अच्छा رات گئے تک. Subscribe our YouTube channel for علیکم دوستو کہ میں وسیم عباس سے دے پایا سارا یوٹیوب چینل ٹی پی بکر سارا کی امید کریں کہ سارے دوست بات ٹھیک ٹھاک ہو سن تو آج جا کریں مزیدار ولاگ شروع جویں کہ بارش ہے اپنا جمعرات شام کو شروع تھی ہے تے کل جمعے والے دن مثال طور تے کہ نہیں بن 2-2:30 بجے نا رکی ہے بارش لیکن حال بھی بدل شدل بڑا کھڑوتا ہے. آج اسا کھنے دکان تے جمعے والے پوری ہمارے پتہ ہے کہ چھٹی آج انشاءاللہ جی میں آغاز شروع کریں ہیں. جی دوستو کہ دیکھا جلدے ہیں سینے والے کو دیکھا ہوں زیادہ چہنے کل جو بارش ہے میرا خیال کام شام میرا خاص کونی کی تھا تے دیکھو بہنے لگا آیا بیٹھے ہوں میرا گپ شپ دیکھا لینے ہیں. دوستو کیا سمجھ پہ تو نہیں جل لیکن آوڑیں تے سناؤ فادی کل کے پڑی جی کل کے بڑی بارش جی ہوئی بارش جو الحمدللہ کم کیتے ہے رات تو بہت رات 3:30 تک صحیح ہے کم کریں گے کہاں خیر کریں یعنی کہ آج تھوڑی کمپلیٹ تھی ہوئی امید کافی ہے انشاءاللہ. اچھا رات گئے تک رات تک ٹھیک ہے تو کام کرو تو مل جائیں تھیں. جی دوستو کہ چاچے ہونی پلا پٹک تیار کر چھوڑے تھے اے ودن پڑھیں دے ایک بسا مسا نقشہ ودے پڑھیں دے پڑھا کے نوافع کو ملتے ہیں. دیکھو تو چاچے ہونی پین لگے تو محنت کریں دے پین بنے دے پین اب ایک ہر ویڈیو ٹھیک ہے دکھائیں دے رہے ہیں. کل بارش کی وجہ کو کام ہوں رکا رہی آج انشاءاللہ آتا ہے کہ رات تک کلیئر تھی ہوتی وقت بدلی چڑھا ہوں اگر بارش نہ آئی تا. جی دوستو کہ سارا جی ایم صاحب اتنے بیٹھے بس پڑھوانے بیٹھے ہوئے ہیں. جی ہاں سر پہ بیٹھ کے کام کروانا چاہیے. نہیں یار بندہ گھوٹے وہ غلط میرا استاد ہے میں اس کا شاگرد. استاد میں اپنے کام کو صحیح کاروبار صحیح کریں استاد کے پاس بیٹھنا شاگرد کوئی جرم تو نہیں ہے. حضرت تو ہی کیا اپنے ساڑھ دیتے بیٹھے ہیں نا یار اکیلا استاد لگا ہوا ہے. تم بیٹھو ادھر دیکھو کیسا ماحول ہے 2 منٹ بیٹھو ہم ادھر سین تھوڑا بنا لیں. دنیا ٹرک تیار کر کے دے تھوڑا ہی کرانا ہے. چلو بس تیار تھوڑی بڑی تھی گئی باقی سڑکیں روڈ دے بنانے تھے. جی دوستو جیسا ندیم بھائی ہونی جیسا ہوں کھا دی روٹی جیسا چلو تھوڑا دوستوں میں شیئر کروں کیا باہر دا موسم بڑا زبردست پڑ گیا ہے تو ہلکی ہلکی بارش آنی پی جیسا روٹی کھا. ندیم بھائی ٹائم کتنا تھیندا پیا ہے؟ ٹائم 3:30 تھی گیا 3:30 کا ٹائم نہیں آج بالکل لیٹ تھی گئے ہیں بھائی کی مصروفیات ہی ودے رہے ہیں تھوڑا بڑا کام لگ گیا تے ہوں روٹی چھوٹی کھا دی تھے. ندیم بھائی میں گپ شپ لینے بیٹھے ہیں باہر دا موسم بڑا مزے تھا باہر تھوڑا وزٹ کروانے ہیں. جی دوستو کہ ندیم بھائی تو میں باہر آ گئے باہر دا موسم بڑا زبردست ہے سینری بہت مزے دی چمکتی کھڑوتی ہے تے الحمد للہ تھوڑی بڑی گپ آ گئی موسم دے دے پہ بدل میں گج کے دیکھا گج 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 کی آواز آتی پی ہے تے باہر دا موسم بہت پیارا تھی گیا انشاءاللہ بھگونے تھوڑی دیر تک ملتے ہیں. پمپ والے کھڑوتے ڈاڈے مزے چھاٹ دے بھی ندیم بھائی پریشان کیوں کرنا ہے انجوائے کریں نا کھڑوتا ہے. subscribe our YouTube channel.